अस्सलाम वालेकुम, मैं जमील फारूकी हूँ। आप मेरा ऑफिशियल यूट्यूब चैनल देखें। आज मई 2025 की 28 तारीख है, बुध का दिन है। जिस वक्त ये वीडियो रिकॉर्ड हो रही है पाकिस्तानी वक्त के मुताबिक शाम के 5 बज चुके हैं। मेरी अंडरस्टैंडिंग में मेरी में अब तक की 3 टॉप स्टोरीज, बड़ी खबरें, टॉप डेवलपमेंट्स हैं जो मैं आपके साथ शेयर करना चाहूँगा। सबसे पहली और बड़ी खबर अडियाला से, जिसके मकीन यानी 25 करोड़ अवाम के मुर्शिद यानी कप्तान यानी कैदी नंबर 804 यानी इमरान खान, उनके टाइगर्स अवाम पाकिस्तान के ऊपर गुज़िश्ता 2.5-3 साल के अंदर जो मज़ालिम ढाए गए हैं, उनकी आह ने एक बड़ी इमारत के दरो दीवार हिला दिए हैं। ऐसा कुछ हो गया है जिसका कोई सोच भी नहीं सकता था। खुदाई उस्ताद ये भी कर सकती है। ये निशानियां हैं, अगर कोई समझे तो ये निशानियां हैं कि आग बगुले, हवाएं, तूफान आपकी कमी गाहों को भी नहीं छोड़ रही हैं। कहाँ पर ये वाक़या पेश आया है, किसके साथ पेश आया है? अब भी वक्त है कि बंदा संभल जाए। संभलें तो बहुत बेहतर है, ना संभलें तो जो कमी गाहों की बुनियादें लर्जा सकता है वो परखचे भी उड़ा सकता है। मज़लूमों की आह ने यह दिन दिखाया है। इसकी डिटेल्स क्या रहेंगी, तफसीलात क्या रहेंगी, वो शेयर करूँगा। आज 28 मई यौम तकबीर के तौर पर मनाया जा रहा है। पूरे पाकिस्तान के अखबारात, टेलीविज़न चैनल्स के इश्तिहारात भरे पड़े हैं मौजूदा अस्करी और सिविल क़यादत की तस्वीर के साथ, लेकिन नहीं तस्करा हुआ तो डॉक्टर अब्दुल कदीर खान साहब का नहीं हुआ। उसके ऊपर क्या बात हो सकती है वो शेयर करूँगा। एब्सोल्युटली नॉट, तो इमरान खान साहब का था। आपने घबराना नहीं है, इमरान खान साहब का था। अब ये 2 नंबर फॉर्म 47 के ज़रिए आने वाले इक़्तिदार में वो अब एब्सोल्युटली नॉट को भी अपने साथ जोड़ रहे हैं, घबराना नहीं है को भी अपने साथ जोड़ रहे हैं, और समझ भी नहीं रहे कि वो क्या कर रहे हैं। उसकी डिटेल्स क्या रहेंगी वो भी मैंने शेयर करनी है। इसके अलावा नून लीग की हुकूमत कहीं पर भी हो, वो नवाज शरीफ साहब को बड़ा लीडर मानते हैं, उनको सबसे बड़ा डिज़ाइनर मानते हैं। उसकी तफसीलात क्या रहेंगी वो शेयर करेंगे। स्टेट बैंक के अंदर कुछ एक्टिविटी हुई है वो भी शेयर करनी है, कुछ वायरल ट्वीट्स, वायरल बयानात। इसलिए गुजारिश है कि आपने वीडियो को शुरू से आखिर तक देखना है। एक और गुजारिश है, अगर आपने चैनल नहीं किया अभी तक, सब्सक्राइब कर लीजिएगा। बेल आइकन यानी घंटी अपने अंगूठे उंगली या साथ रख के डंडे से दबा सकते हैं। इसके अलावा व्हाट्सएप चैनल का लिंक हर वीडियो डिस्क्रिप्शन के अंदर मौजूद होता है, जाकर उसको क्लिक करके ज्वाइन कर लेंगे। आपका हमारा रब्ता बेहतरीन तरीके से हो सकता है। जो कुछ पाकिस्तान के अंदर निज़ाम इंसाफ के नाम के ऊपर हो रहा है, आप सबसे गुजारिश है कि फॉर्म 47 के वज़ीर-ए-आज़म के फरमुदात के ऐन मुताबिक उसके ऊपर जहाँ है जैसा है कि बुनियाद के ऊपर एहतजाज रिकॉर्ड फरमा दीजिए। बाकी आपका अपना तरीक़ाकार होगा, उसको जिस तरह से आप रिकॉर्ड करवाना चाहें करवा लीजिएगा। ये मैं आपको कुछ मनाजर दिखा रहा हूँ। ये सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान की बिल्डिंग है, उसकी पार्किंग है। एक बगुले ने, हवा के एक बगुले ने परखचे उड़ा कर रख दिया है, लर्जा कर रख दिया बिल्डिंग को। देखने को तो एक नेचुरल क्लाइमेट ही है, देखने को तो एक ये कुदरती आफत है, लेकिन हम मुसलमान हैं, इस्लामिक रिपब्लिक ऑफ पाकिस्तान है। क्या कभी हमने ये सोचा है कि मजलूमों की आह से दरो दीवार भी हिलते हैं? बादशाह सलामत के अदवार के अंदर महल्लात के बाहर बेल ऑफ होप लगाई जाती थी ताकि कोई आ जाए। हमारे यहाँ तो वो बेल भी नहीं मौजूद कि जिसके ऊपर कोई होप रख सके। उसके बाद फिर अल्लाह की कुदरत ने ही करिश्मा दिखाना होता है। ये वीडियो मैं आपको दिखा रहा हूँ, ये हमारे एक सहाफ़ी दोस्त जर्नलिस्ट ने लीरो लीर सुप्रीम कोर्ट के उन्वान से शेयर की हुई है। माजरत क्योंकि फॉरवर्डेड है इसलिए मैं नाम नहीं ले पाऊंगा, क्योंकि जिसने बनाई है उसका क्रेडिट है, जिसने बनाई है उसका बहुत बहुत शुक्रिया। बस सुनिएगा, मुलाहिज़ा कीजिएगा। नाज़रीन, सुप्रीम कोर्ट की पार्किंग जो है वो पूरी लीरो लीर हो चुकी है। आज जो तूफान आया है उसने मज़ीद तबाही फैला दी है। आप देखें, ये पार्किंग है, वो कहते हैं कि लीरो लीर हो चुकी है। मैं ये कहना चाहूँगा कि आपके पास कोई एक फोरम पीछे बच जाए ना, जहाँ पर एटलीस्ट कानून और इंसाफ का निज़ाम प्रिवेल होता रहे, चाहे कॉस्मेटिक ही क्यों ना हो। 100 में से अगर 1% भी होता रहे ना, तो आवाम की उम्मीद ठारस बंदी रहती है। लेकिन यहाँ तो आवे का आवा ही बिगड़ा हुआ है, सब रिवर्स गियर पे लगा हुआ है और उसके ऊपर सब नाच रहे हैं। मैं कहता हूँ मुल्जिम से नहीं, मुनसिफ से हलफ लेना चाहिए कि भाई तू फैसला जो दे रहा है वो ठीक दे रहा है। जो हालात मुल्क के बन गए, मतलब आप एक तरह का ही चक्की का चरखा है जो चले जा रहा है। वो अवाम भी अब समझने लग गई है कि असल प्रॉब्लम कहाँ है। उस प्रॉब्लम से अब निकलने की ज़रूरत है। ऐसे नहीं हमारा नंबर जंप मार के 140 क्रॉस कर गया निज़ाम इंसाफ प्रोवाइड करने में, तो अदल और इंसाफ प्रोवाइड करने में, और कानून की हालत हमारे सामने है।
تو گھر کی رکھیل بنا کر رکھا ہوا ہے اشرافیہ نے. جب دل کرتا ہے آئین اور قانون میں تبدیلی ہو جاتی ہے اور ان کے ذاتی مفادات پریویل کر جاتے ہیں. جس بنیادی طور کے اوپر یہ انفرادی مفادات کی جنگ ہے جسے عوام سے جوڑا جاتا ہے, جسے ملک سے جوڑا جاتا ہے, جسے حکومتوں اور ریاست سے جوڑا جاتا ہے. معذرت کے ساتھ آپ کو اگر میری بات غلط لگتی ہے تو میں پھر معذرت نہیں, میری اوپینین ہے, آپ چیک کر لیں ہسٹری. یہ صرف انفرادی مفادات کی جنگ ہے, چاہے وہ کسی بھی عہدے کے اوپر کوئی بڑا آدمی کیوں نہیں بیٹھا ہوا. ٹھیک ہے, تو میں اس کو بلا تخصیص اس کے اوپر بات کروں گا. ابھی یہ میں دیکھ رہا تھا کہ عظمہ بخاری صاحبہ نے ایک کامنٹ کیا ہوا ہے کہ 28 مئی 1998 کو نواز شریف نے امریکی آفر پر 2 ٹوک الفاظ میں ایبسلیوٹلی ناٹ کہا تھا. اب آپ کو پتہ ہے کہ ایبسلیوٹلی ناٹ کس نے کہا اور کون سا ایبسلیوٹلی ناٹ زیادہ پاپولر ہوا. آپ جتنا مرضی چاہیں گیم کو آپ ریورس کر کے دکھا دیں. آپ چاہیں تو 92 کا ورلڈ کپ بھی عمران خان سے لے کر نواز شریف صاحب کے ہاتھ میں پکڑا سکتے ہیں اور کہیں کہ انہوں نے جیتا تھا. فرق کوئی نہیں پڑتا, فارم 47 سے کر سکتے ہیں یہ. لیکن اصل میں جس نے کیا ہے اس نے کیا, وہ سب کو پتہ ہے. اگر اتنا ہی وہ ان کو ایبسلیوٹلی ناٹ بولنے کا دل کر رہا ہے تو مودی کو بول دینا, ڈائریکٹ بولیں مودی کو, مودی کا نام لے کر بولیں, نواز شریف صاحب خود بولیں, کیوں نہیں بولے. آج بول دیں, چلیں آج تو بڑا دن ہے ان کی نظر میں, آج بول دیں. نہیں بولیں گے. میں اخبارات کے اشتہارات سارے دیکھ رہا تھا, سارے اشتہارات, ایک جگہ بھی ڈاکٹر عبد القدیر خان کا شکریہ ادا نہیں کیا گیا. کیوں؟ یہ حرکت ہے ہماری محسنوں کے ساتھ, یہ ہم محسنوں کے ساتھ کرتے ہیں. ہم یہ والی قوم ہے جسٹ بیکاز کہ ان کے ساتھ جو ہے وہ دوسری جو ایسوسیشنز تھیں, انٹرنیشنل ایسوسیشنز, وہ ہیپی نہیں تھیں تو ہم نے یہ کر دیا ہے. تو یہ بہت افسوسناک ہے. اچھا, کل بروز 29 مئی بتاریخ 29 مئی بروز جمعرات عمران خان سے ملاقات کے لیے جانے والے افراد کی لسٹ جو ہے وہ اڈیالہ جیل کو بھجوا دی گئی ہے. میں نام لیے دیتا ہوں: اون عباس بپی, فلک ناز چترالی, اعظم خان سواتی, قاضی محمد انور, سمیع اللہ خان اور نور الحق قادری کے نام اس میں شامل ہیں. یہ کل ملاقات کریں گے. اب آ جاتے ہیں بجٹ کے حوالے سے. بجٹ 2025-26 میں کسان جو ہے وہ تیاری پکڑ لیں, ان کے لیے ایک بڑا مسئلہ کھڑا ہو رہا ہے. سولر پینل سمیت تمام ٹیکس استثناء ختم کرنے اور کھاد, اسپرے, زرعی آلات پر 18% GST عائد کرنے کی تجویز ہے. آلریڈی ہمارا ایگریکلچر جو سیکٹر ہے تباہ ہو چکا ہے. لوگ لیز کا اپنی ذاتی زمینوں کے اوپر بھی زراعت میں دلچسپی اس لیے نہیں رکھ رہے کیونکہ ایک تو پانی کی کمی, اوپر سے کھادیں مہنگی, اوپر سے ٹیکسز, اور اب یہ سولر والا مسئلہ بھی ختم کریں. لوگ روئیں نہیں تو اور کیا کریں. یہ حالات بنا دیے گئے ہیں پاکستان جیسے ملک کے اندر. ابھی میں تھوڑی دیر پہلے ایک اور سٹیٹمنٹ دیکھ رہا تھا مریم اورنگزیب صاحبہ کا. وہ فرماتی ہیں پاکستان کی آنے والی نسلوں کو اللہ کے بعد نواز شریف کا شکر ادا کرنا چاہیے. سیدھا سیدھا اللہ کا ہی کر دیتے ہیں, انہوں نے تو بنایا ان کو, اتنی بڑی بڑی پوزیشن ہر 3-4-6 سال بعد دے دیتے ہیں اللہ پاک, وہ بقول انوار الحق کاکڑ صاحب کے. تو اللہ کا ہی شکر ادا کرنا چاہیے. پھر تو ڈبیٹ میرٹ والی ختم ہی ہو گئی نا, مینڈیٹ والی, میرٹ والی, نظام انصاف والی, ایکویٹیبل ڈسٹریبیوشن والی, ایکول نہیں ایکویٹیبل, یہ ساری ڈبیٹ ہی ختم ہو گئی. پھر بات آگے کرنے کی ضرورت ہی نہیں ہے. اب بجٹ کے حوالے سے ہم بات کر لیتے ہیں. 10 جون کو بجٹ پیش ہو رہا ہے جی. بجٹ کے لیے پاکستان کو بیرونی امداد درکار ہے اور دوست ممالک سے $12 ارب کے قرضے رول اوور کرانے کی توقع کی جا رہی ہے. سعودی عرب سے $5 ارب قرض, چین سے $4 ارب قرض, UAE سے $3 ارب ڈپازٹ کو رول اوور کرایا جائے گا. سعودی عرب چین کے $9 ارب رول اوور کرانے کی ذمہ داری وزارت خزانہ کے سپرد کی گئی ہے, جبکہ UAE کے $3 ارب رول اوور کرانے کی ذمہ داری اسٹیٹ بینک کے سپرد کر دی گئی ہے. اب یہ ہماری اوقات ہے, بطور قوم ہماری یہ اوقات ہے, ہم بغیر رول اوور کے آگے چل ہی نہیں سکتے. ایک بندہ ہمیں مل گیا تھا, اس کے بندے کا نام عمران خان ہے, جس نے پاکستان کے اندر اپنی ہاسپٹلس کی برانچز کھول دی, یونیورسٹیاں کھول دی, فیلنتھروپسٹ بن گیا, ورلڈ کپ لے کر آ گیا. اس بندے کی اتنی بڑی پرسنالٹی تھی, وہ اگر 10 سال رہ جاتا نا تو اس نے اوورسیز پاکستانی سے پیسہ نکال کر پاکستان کو بغیر قرض کے آگے چلنے کے اوپر مائل کر دینا تھا. یہ جتنے بھی بڑے بیٹھے ہیں, اتنی پاکستانیت ان کی ختم نہیں ہو کے دے رہی جتنی اشرافیہ اسمبلی کے اندر بیٹھی ہوئی ہے بھائی. ان میں سے کوئی 50 سے 100 لوگ ایسے ہیں, ان کو کہیں اپنی ساری جائیدادیں پاکستان لے آئیں, آپ کو قرضے رول اوور کرانے کی ضرورت ہی نہیں پڑنی. زرداری, نواز شریف سمیت آپ کر لیں, بسم اللہ کریں, یہ شروع کر دیں پاکستان سے. اگر آپ کو اتنی پاکستان کی اب فکر ہونے لگ گئی ہے تو یہ والا کام کر لیں, زیادہ بہتر تھا. اگر ان کو اقتدار میں لائے ہیں تو چلے کسی ڈیل کے ساتھ ہی لے آتے, تو شاید آپ کے قرضوں کی آپ کو ضرورت نہ پڑتی. اصل میں مسئلہ یہ ہے کہ شاید ہم اس منجھدار سے, اس مسئلے سے باہر نکلنا ہی نہیں چاہتے. ہم بطور قوم اس میں پھنسے رہنا چاہتے ہیں. ہماری پریورٹی یہی ہے کہ ہم پھنسے رہیں گے. وہ جس طرح وڈیرا شاہی نہیں ہوتی, وڈیرا چاہتا ہے کہ غریب کا یا ہاری کا بچہ پڑھ لکھ کے آگے نہ نکلے. یہ نکلے گا میرے مقابلے میں آئے گا. میرے خیال میں اس وقت ہماری اپروچ یہی ہے
کہ جو جیسا ہے جہاں ہے کی بنیاد کے اوپر اپسیٹ دا سسٹم اپسیٹ دا مائنڈ یہ چلتے رہنے دینا چاہیے, مجھے ایسا لگتا ہے. ورنہ تو یار مجھے آپ دیکھیں نا کہ ایک پوائنٹ آف ٹائم کے اوپر یہ کہا گیا کہ سارے چور لٹیرے ڈکیت ہیں, پھر کہتے ہیں سارے مل کے چلاؤ, چور لٹیرے ڈکیتوں کو بھی اٹھا دو, اور جو ایک ان میں سے شریف بندہ ہے وہ نہیں بیٹھنا چاہ رہا کہتے ہیں تم بھی بیٹھو. یہ تو غلط بات ہے, یہ تو زیادتی ہے, یہ تو زیادتی ہے, صاف صاف سی بات ہے. دنیا میں کوئی بھی ایسا کام جو 10-15 لوگوں کے حوالے کر دیا جائے اور ایکسپیکٹ کیا جائے کہ یہ کر کے دکھا دیں اور سارے ایک دوسرے کے رائیولز ہوں, نہیں ہوگا. صرف وہی کریں گے جو چٹے بٹے ہوں گے. تو عمران خان کیسے کر دے گا, وہ کیسے ان کو ڈیل دے دے. اور اس سارے سچویشن کے اندر ٹاؤٹ صحافی جو ہیں ان کی چاندی ہوئی ہے, کیونکہ ان کی نوکری لگی ہوئی ہے, اور ان کی نوکری لگنے سے بہت سارے ایسے کام ہیں جو ان کے چلتے دکھائی دیتے ہیں, اور ان چلنے والے کاموں کے اندر جو کچھ ہو رہا ہے وہ ہم سب اپنی آنکھوں سے دیکھ رہے ہیں. سعودی حکومت کے خلاف تنقیدی پوسٹ کرنے پر ایرانی مذہبی رہنما غلام رضا قاسمیان کو دوران حج سعودی عرب میں گرفتار کر لیا گیا. ابھی کی لیٹسٹ ہمارے پاس آ رہی ہے.